وعلى آله المجتبى ورسوله المرتضى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله المثل الأعلى صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين المكين المجيد الرؤوف الرحيم حمد و ثنا کے بعد مقتدر علماء اور مقتدر ائمہ مقتدر عشاقان مصطفیٰ محبان مصطفیٰ عشاقان غوث البرا اور محبان غوث البرا سب سے قبل میں سید السادات نور السادات افضل السادات اور سر السادات سیدنا حضرت مولانا احمد جیلانی اشرفی دامن برکاتہم القدسیہ کو اور ان کے تمام معاونین ان کے تمام احباب کو اس علمی اور فکری سیمینار کے انعقاد پر دل کی گہرائیوں سے دل کی گہرائی سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس علمی اور فکری مجلس اور محفل کو بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور بارگاہ غوث الورا میں قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ آج کے اس علمی اور فکری سیمینار کو ہم سب کے لیے باعث نجات اور باعث انقلاب حیات بنائے. حضرت نے بذات خود جو عنوان اور موضوع مجھے عطا کیا اس عنوان کی اور اس موضوع کی خوبی یہ ہے اور اس کی انفرادیت یہ ہے کہ انہوں نے غالباً میرے ذوق اور شوق کی بنیاد پر حدیث رسول حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو میرے خطاب اور میری گفتگو کا عنوان بنایا. بڑی معروف حدیث ہے, ائمہ اور علماء نے
اس حدیث کو بارہا بیان کیا اور آپ احباب نے اس حدیث کو بارہا سنا. حدیث یہ ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیر الناس من ينفع الناس, کہ لوگوں میں سے سب سے اچھے لوگ وہ ہیں جو اور لوگوں کے لیے اور کائنات میں بسنے والوں کے لیے نفع بخش ہوں, اور خاص طور پہ حضرت نے جس نفع کی طرف اشارہ کیا وہ علمی اور فکری نفع اور منافع ہے. سو میں نے اپنے خطاب کا موضوع اس حدیث سے یہ منتخب کیا کہ علمی اور فکری نفع اور علمی اور فکری فائدہ اور اس کا اللہ جل مجدہو کی بارگاہ سے انعام. دنیا میں نفع اور نقصان کے زاویے سے لوگ چار طرح کے ہیں. نمبر ایک, النافع المحض, وہ لوگ جو لوگوں کو فقط نفع دیتے ہیں, جو لوگوں کو فقط فائدہ دیتے ہیں, ان میں انبیاء ہیں اور اللہ کے اولیاء ہیں. نمبر دو, الضار المحض, وہ انسان جو اوروں کو محض نقصان دیتا ہے, انہیں تکلیف میں ڈالتا ہے, یہ وہ لوگ ہیں جن کا تعلق شیطان سے ہے, جو درحقیقت شیطان کے دوست ہیں, شیطان کے اولیاء اور احباب میں سے ہیں. نمبر تین, وہ شخص جو لوگوں کو نفع بھی دیتا ہے, فائدہ بھی دیتا ہے, اور بس اوقات نقصان بھی دیتا ہے, لیکن اس کا نفع اور اس کا فائدہ دینا اس کے نقصان پر اور شر پر غالب ہوتا ہے. یعنی اکثر ایسا ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کے نفع کا باعث بنتا ہے, لوگوں کے لیے نفع بخش ثابت ہوتا ہے, لیکن بس اوقات جہالت کی بنیاد پر یا پھر جان بوجھ کر وہ لوگوں کو تکلیف بھی دیتا ہے, نقصان بھی دیتا ہے. اور نمبر چار, وہ شخص جو نفع بھی دے, فائدہ بھی دے اور نقصان بھی دے, لیکن اس کے نقصان دینے کا اس کے نفع دینے پر غلبہ ہو, یعنی وہ اکثر و بیشتر لوگوں کو نقصان دیتا ہے, انہیں تکلیف میں ڈالتا ہے. کبھی ایسا ہو جاتا ہے زندگی میں بس اوقات کہ اس سے
کسی کا فائدہ ہو جاتا ہے، وہ کسی کے لیے بس اوقات نفع بخش ثابت ہوتا ہے. اللہ پاک نے دنیا میں جتنے بھی انبیاء اور رسولوں کو بھیجا، ان میں سے ہر نبی اور ہر رسول نافع محض ہوا، یعنی اس نبی نے اور رسول نے لوگوں کو صرف اور صرف نفع دیا، فائدہ دیا. کوئی نبی اور کوئی رسول کسی بھی انسان کے لیے اور کسی بھی مخلوق کے لیے نقصان دہ کبھی بھی نہ ہوا، بلکہ لوگوں کو تکلیف دینا، لوگوں پہ ظلم کرنا، انہیں ستانا، انہیں نقصان دینا، یہ نبوت اور رسالت کے منافی ہے. جو نبی ہوگا، رسول ہوگا، وہ کبھی بھی کسی کو نہ تکلیف دے گا نہ نقصان دے گا. نبوت اور رسالت کے اوصاف میں سے ہے، نبوت اور رسالت کی خصوصیات میں سے ہے، نبوت اور رسالت کے امتیازات میں سے ہے، نبوت اور رسالت کی خوبیوں میں سے ہے کہ انسانوں کو نفع دینا، مخلوق کو فائدہ دینا، انہیں ہر تکلیف، ہر مصیبت، ہر دکھ اور ہر خسارے اور نقصان سے بچانا. اللہ پاک کی ذات وہ ہے جو فقط انسانوں کو نفع دیتی ہے. اللہ پاک فقط نفع دینے والا ہے، فائدہ دینے والا ہے. اللہ پاک کسی کو نقصان دینے سے اور کسی کو خسارے میں ڈالنے سے پاک ہے. تو اصل میں نفع دینا اور فائدہ دینا، لوگوں کو نقصان سے اور خسارے سے بچانا، یہ اللہ کی صفات میں سے ہے، اللہ کی خوبیوں میں سے ہے. اور خدائی صفات، ڈیوائن کوالٹیز میں سے ہے. پھر اللہ پاک نے اپنے اس وصف اور اس خوبی کا رنگ اپنے ہر نبی کو عطا کیا، اپنے ہر رسول کو عطا کیا. اور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے جہاں اللہ پاک کے اور اوصاف کے مظہر ہوئے، حضور علیہ السلام کو جہاں اللہ کے اور اوصاف و خوبیوں سے رنگا گیا، وہاں ان اوصاف اور خوبیوں میں سے ایک وصف یہ ہے، ایک خوبی یہ ہے کہ آپ نے ہمیشہ انسانوں کو، آپ نے ہمیشہ مخلوقات و موجودات کو نفع اور فائدہ دیا، نہ کسی کو نقصان دیا، نہ کسی کو تکلیف میں مبتلا کیا. یہ حضور علیہ السلام کے اخلاق میں سے ہے، حضور کے اوصاف میں سے ہے، حضور کی عادات میں سے ہے، حضور علیہ السلام کے امتیازات میں سے ہے کہ لوگوں کو تکلیف سے بچایا جائے، انہیں نقصان سے بچایا جائے. اور جہاں تک ہم سے ممکن ہو سکے، جہاں تک تاجدار کائنات کی امتی سے ممکن ہو سکے، وہ لوگوں کو بجائے نقصان و خسارے کے فائدہ اور نفع دے. پھر نفع دینے کے اور فائدہ دینے کے مختلف زاویے ہیں، مختلف اینگلز ہیں، اور مختلف اعتبارات اور مختلف پہلو ہیں. کوئی بھوکا ہو، اسے کھانا دینا، یہ بھی نفع دینا ہے. کوئی پیاسا ہو، اسے پانی دینا،
یہ بھی نفع دینے کی ایک شکل ہے. کوئی بیمار ہو اس کو علاج کے پیسے دینا, اس کی تیمارداری کرنا, بیمار پرسی کرنا, یہ بھی نفع کی ایک شکل ہے. غرض مختلف شکلیں ہیں نفع کی, لیکن سب سے عظیم شکل اور سب سے بلند ترین شکل جو نفع اور منافع کی ہے وہ تعلم قرآن اور تعلیم قرآن ہے. قرآن سیکھنا اور سکھانا, شریعت سیکھنا اور سکھانا, دین کے مسائل سیکھنا اور سکھانا, دین کے احکام خود سیکھنا اور لوگوں کو سکھانا. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ خیر الناس من ينفع الناس, لوگوں میں سے سب سے اچھے لوگ وہ ہیں, بہترین لوگ وہ ہیں جو اور لوگوں کے لیے نفع کا باعث بنے, ان کے لیے نفع بخش ثابت ہو, انہیں نفع دیں, فائدہ دیں. میرے خیال میں اس حدیث کی تفسیر حضور علیہ السلام نے ایک اور حدیث میں بیان کی. حضور علیہ السلام نے فرمایا, بڑی معروف حدیث ہے, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, کہ تم میں سے سب سے اچھا انسان وہ ہے, تم میں سب سے کامیاب انسان وہ ہے جو قرآن پڑھتا ہے اور پڑھاتا ہے, قرآن سیکھتا ہے اور سکھاتا ہے. ایک مقام پہ فرمایا کہ سب سے اچھا وہ ہے جو لوگوں کو نفع دے. ایک میں فرمایا کہ تم میں سب سے اچھا وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہو اور سکھاتا ہو. تو مطلب یہ ہوا کہ قرآن سیکھنا اور سکھانا, شریعت کے احکام اور مسائل سیکھنا اور سکھانا, یہ بھی نفع کی ایک شکل ہے, نفع کی ایک صورت ہے. کائنات میں سب سے بلند ترین لوگ, سب سے عظیم ترین لوگ دو ہوئے, ایک امت کے معلمین ہوئے جنہوں نے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم امت تک پہنچائی, انہیں قرآن و حدیث کا علم عطا کیا, قرآن و حدیث کی تعلیم دی. اور نمبر دو متعلمین, جنہوں نے قرآن و حدیث کا علم حاصل کیا, قرآن و حدیث کی تعلیم حاصل کی. یہ وہ دو لوگ ہیں جن کا مقام دنیا میں سب سے بلند ہے, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور قرآن کا نفع جو سیکھنے اور سکھانے کی شکل میں ہے, جو قرآن کے فہم اور قرآن کی سمجھ کی شکل میں ہے, قرآن کے علم کی شکل میں ہے, قرآن کی تعلیم کی شکل میں ہے, وہ سب سے عظیم ترین نفع اور فائدہ ہے. آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم قرآن کو بھول گئے, حدیث کو بھول گئے, دینی علم اور دینی مسائل کے احکام کے بارے میں ہمارا علم صفر ہے. نہ ہمیں اپنے انجام کی فکر ہے, نہ آنے والی نسلوں کے انجام کی فکر ہے. ہمارا حال یہ ہے کہ ہماری عمر 80-80, 100-100 سال تک ہو جاتی ہے, ہم دین کے بنیادی احکام اور مسائل سے ناواقف ہوتے, جاہل ہوتے, نہ قرآن کے علم میں دلچسپی ہے, نہ حدیث کے علم میں دلچسپی ہے, نہ فقہ کے علم میں دلچسپی ہے, نہ دین کے احکام اور شریعت کے احکام کے سیکھنے سکھانے میں دلچسپی ہے. اور حال یہ ہے کہ سب سے بلند شخص وہ ہے جو قرآن کے علم کی شکل میں, حدیث کے علم کی شکل میں, فقہ کے علم کی شکل میں, اسلامی علوم اور فنون کی شکل میں لوگوں کو فائدہ دے, لوگوں کو فائدہ دے, لوگوں کو نفع دے. اس کی مثال اس چشمے جیسی بنے
کہ جس چشمے پر آ کر ہر علم کا پیاسا سیراب ہو، جس چشمے پر آ کر ہر علم کے پیاسے کی تسلی ہو، اس کی تشفی ہو، اس کی پیاس بجھے۔ آج خود علم کے چشمے سوکھ گئے، آج علم و معرفت کے بڑے بڑے ستون اس مقام پر نہ رہے جس مقام پر انہیں ہونا چاہیے۔ آج ہم علمی اور فکری حوالے سے امت کی تربیت میں ناکام ہو گئے۔ وہ مساجد، وہ مدارس، وہ خانقاہیں جو علم کے نور سے ایک زمانے میں منور ہوتی، علم کے نور سے ایک زمانے میں روشن ہوتی، اور مسلمانوں کا بچہ بچہ وقت کا بڑا عالم ہوتا، بڑا زاہد و عارف و فقیہ ہوتا، کاش اب ویسا نہ رہا۔ دینی علم اور دینی علم کی قدر اٹھتی چلی جا رہی ہے، اس لیے ہمیں جاننا چاہیے کہ امت کے لیے فی زمانہ سب سے بڑا نفع اور سب سے بڑا فائدہ یہی ہے کہ امت کے علماء اور ائمہ علم مصطفی کو عام کریں، علم مصطفی کا چراغ لے کر معاشرے کی تاریکیوں کو، معاشرے کے اندھیروں کو دور کریں، اور جہاں جہاں سے علماء کا گزر ہو وہ مقام علم کے نور سے، علم کی روشنی سے منور و روشن ہوتا چلا جائے۔ حدیث پاک میں ہے، حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ فی عون العبد ما دام العبد فی عون اخی، کہ اللہ پاک اپنے بندے کی مدد میں ہوتا ہے جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں ہوتا ہے۔ میں یہاں عون کا خاص معنی لے رہا ہوں، عون کا معنی عون علمی، علمی مدد، ان کے علم کو پروان چڑھانا، ان کے علم کو، نالج کو ڈیولپ کرنا، ان کے علم کو ترقی دینا۔ میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، علماء اور ائمہ سے خاص میں مخاطب ہوں، حدیث کا معنی اس نقطہ نظر سے یہ ہوگا کہ جب تک آپ امت کی علمی مدد کریں گے، امت کی فکری مدد کریں گے، ان کے نالج کو ڈیولپ کریں گے، خدا اس وقت تک آپ کی مدد کرے گا۔ مدد کے لیے غیروں کی طرف دیکھنے والوں، مدد کے لیے گنبد خضرا سے منہ موڑنے والوں، مدد کے لیے صاحبان ثروت کی طرف دیکھنے والوں، آپ تو مصطفیٰ کے درویش ہیں، مصطفیٰ کے قلندر ہیں، مصطفیٰ کے در کے غلام ہیں۔ آپ کو تو ہر تکلیف میں، مصیبت میں مکین گنبد خضرا کی طرف دیکھنا چاہیے، آپ کے مرکز، آپ کے مأوی، آپ کو سہارا دینے والے تاجدار کونین ہیں۔ اور حضور علیہ السلام سب کی سنتے ہیں، لیکن با عمل صحیح العقیدہ عالم کی زیادہ سنتے ہیں، با عمل صحیح العقیدہ طالب علم کی زیادہ سنتے ہیں۔ اس لیے علم کا فائدہ معاشرے میں عام کرنے والے یہ تاجدار کائنات کے صحیح جانشین ہیں، حضور کے صحیح وارث ہیں۔ حضور علیہ السلام نے امت کو ہر نفع دیا، امت کو ہر فائدہ دیا، لیکن حضور علیہ السلام کے ہر فائدے سے بڑھ کر، حضور کے ہر نفع سے بڑھ کر حضور کا علمی اور فکری نفع اور فائدہ ہے۔ کائنات ہر طرف، ہر طرف کائنات میں اندھیرا چاہے ہوا تھا، ہر طرف روشنی کا نام و نشان تک نہ تھا، جب مصطفی انقلاب آیا اور تاجدار کائنات آئے، آپ نے سب سے پہلے دنیا کو علمی اور فکری نفع سے روشن و منور کیا۔ حضور علیہ السلام کی امت کے علماء جو حضور کے وارث ہیں، حضور کے جانشین ہیں، ان کا یہ فرض ہے، ان کی ڈیوٹی ہے کہ وہ آج پھر اس تاریک ماحول کو علم مصطفی سے اور چراغ مصطفی سے روشن و منور کریں۔ ابو نعیم کی حدیث ہے، حضور السلام نے حضرت علی سے فرمایا، علی تعلم القرآن وعلمه الناس،
علی قرآن سیکھ اور لوگوں کو قرآن سکھا. حضور علیہ السلام نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خطاب کیا, ان کو مخاطب کیا, اور ان کے بارے میں حدیث میں ہے جو آپ نے بارہا سنا اس حدیث کو کہ انا مدینۃ العلم وعلی بابہا, میں علم کا شہر ہوں, علی دروازہ ہے. جو علم نبوی کا دروازہ ہو, جو علم نبوی کا باب ہو, تاجدار کائنات اس سے فرما رہے ہیں کہ قرآن سیکھ. اب ان سے جب فرمائیں کہ قرآن سیکھ, تو پھر قرآن سیکھنے کا معنی کچھ اور ہے. قرآن سیکھنے کا معنی کچھ اور ہے. آج ہمارا حال یہ ہے کہ رسمی درسیات پڑھ لی اور ہم نے سمجھ لیا کہ ہم قرآن کے مفسر ہو گئے, علامہ ہو گئے, اب نہ پڑھنے کے محتاج رہے نہ پڑھانے کے محتاج رہے. میں خاص طور پر اپنے نوجوان علماء سے مخاطب ہوں کہ حضور علیہ السلام نے یہاں قرآن سیکھنے کا حکم حضرت علی کو دیا جو علم نبوی کا دروازہ اور باب ہے. فرمایا کہ زندگی میں علی دو کام ہوں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, علم سیکھنا وہ بھی قرآن کا, علم سکھانا. اور فرمایا فَإِذَا مِتَّ یا فَإِذَا مُتَّ یا فَإِن مِتَّ یا فَإِن مُتَّ. فرمایا علی اگر تیرا وصال اس حال میں ہوا کہ تو قرآن سیکھتا رہا سکھاتا رہا, قرآن پڑھتا رہا پڑھاتا رہا. فرمایا حجت الملائکۃ الی قبرک کما یحج الناس الی بیت اللہ العتیق. فرمایا علی تیری قبر کی زیارت کو اللہ کے ملائک اس طرح آئیں گے جس طرح حج کے موسم میں لوگ خانہ کعبہ کی زیارت کو اور حج کو آتے ہیں. یہ علمی نفع ہے, یہ علمی فیضان ہے, یہ علمی برکات و سعادات ہیں. عام مزاروں پہ جانے والے انسان ہوتے ہیں, اور جنہوں نے دنیا میں علمی نفع عام کیا, علمی فائدہ عام کیا, ان کے مزار پہ جانے والے انسان بھی ہیں, خدا کے ملائک و فرشتے بھی ہیں. پھر اس کا مزار مرجع الخلائق ہے, اس کا مزار مرجع الملائک بنتا ہے. پھر اس کے مزار پہ آنے والے اللہ کے فرشتے ہوتے ہیں. اور یہ بات صرف حضرت علی تک نہیں ہے. اب اگر آپ کہیں کہ حضور نے حضرت علی سے فرمایا, آپ دیکھیں علت کیا ہے, اس کی ریزن کیا ہے. علت ہے قرآن پڑھنا اور پڑھانا, قرآن سیکھنا اور سکھانا, علم نبوی کو عام کرنا, علم مصطفی کو عام کرنا. جہاں بھی یہ علت ہوگی, جہاں بھی قرآن کا پڑھنا اور پڑھانا ہوگا, جہاں بھی قرآن کا سیکھنا اور سکھانا ہوگا, حدیث کا سیکھنا اور سکھانا ہوگا, وہاں تاجدار کائنات اس حدیث کا نفاذ ہوگا. اس عالم بعمل, اس عالم بعمل صحیح العقیدہ کے مزار کو بھی ملائک آئیں گے. انسان جاتے ہیں مزاروں میں, اور اکثر ہم جیسے لوگ جاتے ہیں جو خود گناہگار ہوتے ہیں, تو گناہگار کے جانے سے صاحب مزار کو زیادہ فائدہ ہوگا یا جو معصوم ملائک ہیں اس کے جانے سے زیادہ فائدہ ہوگا, جو پاک ہیں گناہوں سے معصوم ہیں. اس لیے میرے نوجوانوں, میرے بھائیوں, اگر چاہتے ہو کہ وصال کے بعد ہماری قبر پر بھی خدا کے معصوم فرشتے آئیں, معصوم ملائک آئیں, تو خدا کے لیے علم نبوی کو عام کرو. علم نبوی کی نفع کو, علم نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے فیضان کو عام کرو. دنیا کے ہر چیلنج کا آپ اس وقت مقابلہ کر سکتے ہیں جب آپ کا سینہ علم نبوی سے روشن ہو, علم مصطفی سے روشن ہو. ضرورت اس بات کی ہے کہ نوجوانوں میں پھر علم کی تحریک پیدا ہو, علم نبوی کا انقلاب پیدا ہو, نوجوانوں کے سینے پھر علم نبوی سے, علم مصطفی سے روشن و منور ہو. دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس مجلس کو ہماری علمی اور فکری تحریک اور انقلاب کا باعث بنائے, اور اللہ تعالیٰ علم نبوی کی نفع کو اور علم مصطفی کے فیضان کو دنیا کے گوشہ گوشہ تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. ایک عالم ہمارے علم اور فکر سے سیراب ہو, ایک عالم کی تاریکیاں ہمارے علم اور فکر کے نور سے روشن و منور ہو. وما علینا الا البلاغ.